إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا وہی ہماری زندگی اور موت کا مالک ہے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کو ہمیشہ یاد رکھیں لیکن دنیا کے زرق برق رنگینیوں کو دیکھ کر کے انسان اللہ کو بھول جاتا ہے اور مرنے کے بعد جب وہ اللہ سے دوبارہ ملاقات کرے گا تب اس کو اس بات کا احساس ہوگا کہ میں نے دنیا میں اللہ کو بھلائے رکھا ایسا نہیں ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں بار بار اس بات کی طرف توجہ دلائی ہے کہ ایک سچا پکا مسلمان ہمیشہ اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ کے ذکر سے اپنی زبان کو تر رکھتا ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے تعلق سے باتیں کی جائیں تو ہم اس کو دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں ایک حصہ تو وہ ہے جو فرائض کی حیثیت رکھتا ہے جیسے نماز ہے روزہ ہے زکوٰۃ ہے صدقہ خیرات ہے حج اور عمرہ ہے قرآن مجید کی تلاوت ہے قربانی ہے یہ اللہ سے قریب ہونے کا ذریعہ ہے اور اللہ کو یاد کرنے کا ایک طریقہ ہے اور ایک طریقہ وہ ہے جو دعائیں اللہ نے ہم کو قرآن مجید میں سکھائی ہیں یا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں سکھائی ہیں ان کا ذکر کرنا دونوں کی اپنی جگہ پہ بڑی اہمیت ہے ہمیں چاہیے کہ اللہ کے ذکر سے اپنی زبان کو ہمیشہ تر رکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے
مسلمانوں کو یہ حکم دیا ہے کہ وہ کثرت سے اللہ کو یاد کریں، کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیراً وسبحوہ بکرۃ واصیلا۔ اے ایمان والو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کیا کرو، وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اور صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کرو۔ اللہ کا ذکر کثرت سے کرنا یعنی اللہ کو ہمیشہ یاد رکھنا، زبان سے بھی اور دل سے بھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور مقام پر فرمایا، وَلَذِكْرُ اللَّهِ اکبر، اللہ کا ذکر کرنا یہ بہت بڑی بات ہے، اللہ کو یاد رکھنا یہ بہت بڑی بات ہے۔ اس لیے ہمیشہ ہمیں اللہ کا ذکر کرتے رہنا چاہیے اور اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھنی چاہیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق فرماتی ہیں، کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیانہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ کے ذکر میں لگے رہتے تھے، اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے چلتے پھرتے ہمیشہ اللہ کا ذکر کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک لمحہ بھی اللہ کے ذکر سے غفلت میں نہیں گزرا ہے، ہمیشہ اللہ کا ذکر کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھی یہی حکم دیا ہے، وَلَا يَزَالُ لِسَانُكَ رَطَبًا بِذِكْرِ اللَّهِ، تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہنی چاہیے۔ آج ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ اپنی زبان سے غلط باتیں، غلط کلام، غلط چیزیں زبان سے ادا کرتے ہیں۔ نوجوان ہم نے دیکھا ہے گاڑی چلاتے ہوئے، پیدل چلتے ہوئے گانا گنگناتے رہتے ہیں، مختلف قسم کی باتیں کرتے رہتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم چلتے پھرتے اللہ کو یاد کریں، اللہ کا ذکر کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ جب آپ اونچائی پر چڑھتے تھے تو بھی اللہ کا ذکر کرتے تھے، اللہ اکبر۔ جب آپ نیچے کی طرف اترتے تھے تو بھی اللہ کا ذکر کرتے تھے، سبحان اللہ۔ آج ہمارے نوجوان، ہمارے دوسرے حضرات بھی اس کا خیال نہیں کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیشہ اللہ کے ذکر سے اپنی زبان کو تر رکھیں اور ہمیشہ اللہ کا ذکر کرتے رہیں۔ موجودہ دور میں جہاں بہت ساری پریشانیاں آئی ہیں، اکثر لوگ معیشت کی تنگی کی شکایت کرتے ہیں کہ بہت پریشان ہیں، روزی روٹی کا مسئلہ بہت اہم ہے، اور انسان محنت کرتا ہے لیکن اس کی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی ہیں۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہماری کمزوری کہاں ہے، ہماری خامی کہاں ہے۔ میرے بھائیو، علاج کرنے سے پہلے بیماری کی تشخیص کی بڑی اہمیت ہے۔ جب بیماری کو پتہ لگا لیا جاتا ہے تو علاج کرنا آسان ہو جاتا ہے، اگر بیماری کا پتہ نہ لگائیں، تشخیص نہ ہو، تو علاج مشکل ہوتا ہے۔ یقیناً اس وقت بہت پریشانیاں ہیں، معاشی طور پر مسلمان بہت کمزور ہیں، لیکن ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہماری معیشت اتنی ٹائٹ کیوں ہوتی جا رہی ہے، ہم اتنا زیادہ روزی کے معاملے میں پریشان کیوں ہیں، محنت بھی کر رہے ہیں پھر بھی فائدہ نہیں ہو رہا ہے۔ اس کے بہت سارے اسباب ہیں، جس میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ہم اللہ کو بھول کر کے روزی تلاش کرتے ہیں۔ خدا کو بھول گئے لوگ فکر روزی میں، خیال رزق ہے رزاق کا خیال نہیں، وہ اللہ جو روزی دینے والا ہے ہم نے اس کو بھلا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے معیشت کی تلاش میں ذکر الہی کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے فرمایا، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، جب تم نماز سے فارغ ہو جاؤ تو اللہ کی زمین میں روزی کی تلاش کے لیے نکل جاؤ۔ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور اللہ کا ذکر کثرت سے کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ ہم یوں ہی اٹھے صبح میں، اللہ کو یاد نہیں کیا، منہ دھوئے، ناشتہ کیا، دکان پر چلے گئے، آفس میں چلے گئے، کہاں سے برکت ہوگی؟ اللہ کو یاد کرنا، اللہ کا ذکر کرنا، اور کوشش یہ کرنا کہ نماز کے بعد روزی کی تلاش میں نکلیں۔ آج لوگ نمازوں کا اہتمام نہیں کرتے ہیں، ذکر کا اہتمام نہیں کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے معیشت کی تلاش کرنے کے دوران اللہ کا ذکر کرنے کا حکم دے کر کے اس کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ جب آپ روزی کی تلاش میں نکلیں، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے نکلیں، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کے بغیر
اور اس کی رحمت کے بغیر نہ ہم روزی کما سکتے ہیں نہ آپ کما سکتے ہیں. تو ہم کیوں اللہ کو بھول جاتے ہیں؟ اللہ کا نام لے کر کے گھر سے نکلیں، نماز پڑھ کے گھر سے نکلیں، راستے میں چلتے ہوئے اللہ کا ذکر کرتے رہیں، اللہ سے رحمت اور برکت کا سوال کرتے رہیں. یقیناً وہ اللہ جو پوری دنیا کو کھلا رہا ہے، جو انسان نہیں بلکہ حیوانات کو اور چرند و پرند کو روزیاں دے رہا ہے، وہ اللہ ہم کو بھی دے گا. شرط یہ ہے کہ ہم اس اللہ پر بھروسہ کریں اور روزی کو تلاش کرنے میں وہی طریقہ اپنائیں جو اللہ اور اس کے رسول نے بیان کیا ہے. تو جو حضرات بھی روزی کی تلاش میں نکلتے ہیں، ان کو چاہیے کہ اللہ کا نام لے کر کے نکلیں، نماز پڑھ کر کے نکلیں، اور دوران تلاش سے روزی اللہ کا ذکر کثرت سے کرتے رہیں. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دشمنوں کے مقابلے کے وقت، میرے بھائیوں، بہت سارے لوگ اپنے ہتھیار پر، اپنی طاقت پر اور اپنی کثرت پر ناز کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑی تعداد میں ہیں اور ہم کامیاب ہو جائیں گے. نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کے بغیر اور اس کی رحمت کے بغیر کوئی نہیں کامیاب ہو سکتا ہے. غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں کی تعداد بہت مختصر تھی، ان کے پاس سواریاں بھی نہیں تھیں، ان کے پاس ہتھیار بھی نہیں تھے، لیکن انہوں نے اللہ سے اپنے رشتے کو مضبوط رکھا، اللہ کو یاد کیا. اور وہ وقت یاد کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سائبان میں اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہیں اور اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ، تیرے یہ بندے تیری رضا کے لیے تیرے راستے میں آئے ہیں، اگر یہ مار ڈالے گئے، اگر یہ قتل کر دیے گئے، تو تیرا نام لینے والا کوئی زمین پر باقی نہیں رہے گا. جہاں مسلمان جہاد کے میدان میں دشمنوں سے لڑنے کے لیے ہیں، وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں مشغول ہیں. میرے بھائیوں، دعاؤں کا اہتمام کیا جائے، اپنے دل کو اللہ کے ذکر سے معمور کیا جائے. نتیجہ کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا فرمائی. اور ایک جنگ کے موقع پر مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ تھی، اور مسلمانوں نے یہ سوچا کہ جب ہم کم تعداد میں تھے دشمن پر غالب آ گئے، آج تو ہماری تعداد بہت زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی فتح کو شکست میں بدل دیا. اللہ کا ذکر کرو. کوئی بھی زندگی کا کوئی بھی لمحہ اور زندگی کے کسی بھی موڑ پر ہم اللہ سے غافل نہ ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا لقیتم فئۃ، جب تم کسی گروہ سے مقابلہ کرو، جب دشمن سے تمہارا آمنا سامنا ہو جائے، فثبتوا، تو ثابت قدم رہو، جم کے رہو، واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، اور اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اللہ کے ذکر کے بغیر ہم کسی موڑ پر نہیں کامیاب ہو سکتے، نہ روزی کے معاملے میں اور نہ زندگی کے معاملے میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ کا ذکر اسی لیے کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ شخص جو اللہ کو کثرت سے یاد کرے، اللہ کا ذکر کرے، اس کو مستجاب الدعوات قرار دیا. مستجاب الدعوات کسے کہتے ہیں؟ ایسا شخص جس کی دعا ضرور قبول کی جائے. ایسے بہت سارے لوگ دنیا میں ہیں کہ جب وہ دعا کرتے ہیں اللہ ان کی دعا ضرور قبول کرتا ہے. ایسے لوگوں کو مستجاب الدعوات کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین لوگ ہیں جو مستجاب الدعوات ہیں، یعنی ان کی دعائیں رد نہیں ہوتی. سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کا ذکر کیا، الذاکر اللہ کثیرا، اللہ کا ذکر کثرت سے کرنے والا، اللہ کا ذکر کثرت سے کرنے والا. جس قدر ہم اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے، ہم اللہ سے قریب ہوں گے، ہم اللہ سے دعا کریں گے، اللہ ضرور قبول کرے گا. تو تین لوگ ہیں جو مستجاب الدعوات ہیں، جن کی دعا رد نہیں کی جاتی ہے. الذاکر اللہ کثیرا، اللہ کا ذکر کثرت سے کرنے والا. والمظلوم، اور مظلوم کی دعا اللہ رد نہیں کرتا. مظلوم چاہے وہ مومن ہو یا کافر ہو، اگر وہ مظلوم ہے اللہ اس کی دعا رد نہیں کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتقی دعوت المظلوم فإنا لیس بینہ وبین اللہ حجاب،
مظلوم کی بد دعا سے بچو، اس لیے کہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوتا ہے۔ مظلوم جب اللہ سے دعا کر دے گا، بد دعا کر دے گا، اللہ تعالیٰ اس کی دعا، اس کی بد دعا ضرور قبول کرتا۔ اسی لیے میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ کبھی بھی مظلوم کی بد دعا نہ لیں، کبھی بھی کسی پر ظلم نہ کریں، کسی کو کمزور سمجھ کر کے، کسی کو حقیر سمجھ کر کے، اس لیے کہ اس کی آہ آپ کی زندگی تباہ کر سکتی ہے۔ تو وہ دوسرا شخص جس کی دعا رد نہیں کی جاتی، مظلوم۔ تیسرا، والامام المقسط، انصاف کرنے والا بادشاہ، انصاف کرنے والا حکمراں، اپنی رعایا کے درمیان وہ انصاف کے ساتھ کام لیتا، کسی کے خاندان اور چہرے کو دیکھ کر فیصلہ نہیں کرتا ہے، حق فیصلہ کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے حکمراں کی دعا ضرور قبول کرتا ہے۔ یہ تین لوگ ہیں جو مستجاب الدعوات ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے بہت سارے فائدے ہیں۔ ایک عام فائدہ یہ ہے کہ ہم اللہ کو یاد کریں گے تو اللہ بھی ہم کو یاد کرے گا۔ بہت سارے لوگ وہ نظم پڑھتے ہیں، رحم کر اب تو اپنے نائینِ کرم کو بھول جا، ہم تجھے بھولے ہیں تو نہ ہم کو بھول جا۔ کس قدر بیوقوفی ہے، کس قدر ڈھٹائی ہے۔ اللہ سے کہتے ہیں رحم کر تو اپنے نائینِ کرم کو بھول جا، ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو نہ ہم کو بھول جا۔ بھئی کیوں بھولے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے یاد کرنے کا حکم دیا ہے، بھولے بھی ہیں اور ڈھٹائی بھی کر رہے ہیں۔ ہمیں کبھی بھی اللہ کو بھولنا نہیں چاہیے۔ ہم اللہ کو یاد کریں گے، اللہ ہم کو یاد کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں بھی تمہیں یاد کروں گا۔ واشکروا لی ولا تکفرون، میرا شکریہ ادا کرو، میری ناشکری نہ کرو۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو پورا دن گزر جاتا ہے اللہ کو یاد نہیں کرتے، کتنے لوگ ایسے ہیں ہفتے گزر جاتے ہیں، مہینے گزر جاتے ہیں، اللہ کو یاد نہیں کرتے۔ جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ ہماری زندگی کا ایک ایک لمحہ ذکر الہی سے پر ہونا چاہیے۔ فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، تم مجھے یاد کرو میں بھی تمہیں یاد کروں گا، میرا شکریہ ادا کرو میں وہ تم میری نافرمانی نہ کرو۔ اسی طریقے سے اللہ کا ذکر کرنے سے دل کو اطمینان ہوتا ہے۔ آج ویسے بھی ہمارے دلوں پر بہت بوجھ ہیں، حسد، بغض، کینہ، کپٹ، ایک دوسرے سے دشمنی لوگوں نے اپنے دلوں میں بھر لیا ہے۔ آج دلوں کی بیماریاں بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہیں۔ کیوں؟ ہمارے اعمال ایسے ہیں، ہماری کرتوت ایسے ہیں، ہم خود اپنی زندگی سے پریشان ہیں، دوسروں کے مسئلے، دوسروں کے کچرے، دوسروں کی پریشانیاں اپنے ذہن و دماغ میں بھر کر کے ہم اپنے آپ کو اور زیادہ پریشان کر لیتے ہیں۔ آج دیکھیے کسی انسان سے آپ پتہ لگائیے بیٹھ کر کے سنجیدگی سے، تنہائی کے ساتھ، تو اس کو اپنی پریشانی نہیں، دوسروں کی پریشانی سے ہی زیادہ پریشانی ہوگی۔ یہ ترقی کر رہا ہے، یہ ایسا کر رہا ہے، وہ ایسا کر رہا ہے، یہ دلوں میں جو کدورت آ گئی ہے، یہ دلوں کی بیماریاں جو بڑھ رہی ہیں، کیوں؟ ہم اللہ کے ذکر سے دور ہو گئے ہیں۔ اللہ کا ذکر کرو، اللہ کے ذکر سے اپنے دلوں کو ہمیشہ پر رکھو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الذین آمنوا، جو لوگ ایمان لائے، وتطمئن قلوبهم، اور ان کے دلوں کو اطمینان ملتا ہے، بذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سنو اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں گے وہ لوگ جو دوسروں کے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرتے ہیں، وہ لوگ جو دوسروں سے اپنے آپ کو الگ رکھتے ہیں، وہ لوگ جو مسائل میں نہیں الجھتے ہیں، وہ لوگ جو اپنی دنیا اور آخرت کی فکر کرتے ہوئے اللہ کے ذکر سے جڑے رہتے ہیں، وہ دنیاوی اعتبار سے بہت کم پریشان ہوتے ہیں۔ یہ بہت سنجیدگی کے ساتھ سوچنے کی ضرورت ہے۔ اپنے آپ کو ہلکان کرنا، اپنے آپ کو دوسروں کے مسائل میں ڈال کر کے اپنے آپ کو پریشان کر لینا، یہ سنجیدگی نہیں، یہ بیوقوفی ہے۔
اللہ کو یاد کرو، اپنی دنیا سنوارو، اپنی آخرت سنوارو. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اے اللہ ہماری دنیا کو بہتر بنا دے، ہماری آخرت کو بہتر بنا دے، جہنم کے عذاب سے بچا لے. ہمیں اپنی فکر نہیں ہے، دوسروں کے مسائل میں الجھ کر کے ہم اپنے آپ کو پریشان کیے رہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے جو بہت سارے فائدے ہیں، اس میں ایک فائدہ یہ ہے کہ ہمیں اللہ کی معیت نصیب ہوتی ہے. ہم دنیا میں رہتے ہوئے بھی اللہ کے قریب رہتے ہیں، اللہ کی معیت نصیب ہوتی ہے. مشہور حدیث ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوں، میرا بندہ میرے بارے میں کیسا سوچتا ہے. ہمارے مختلف خیالات آتے ہیں نا، اللہ بہت بڑا ہے، ہماری سوچ اللہ بہت بڑا، یقیناً اللہ ہمارے لیے بہت بڑا ہے. ہم سوچتے ہیں اللہ ہم کو ضائع نہیں کرے گا، یقیناً اللہ ہم کو ضائع نہیں کرے گا. ہم کیسا سوچتے ہیں؟ بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کیا بہت پریشانی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہم کو ہی پریشان کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیشہ مومنوں کو ہی آزماتا ہے، اللہ کے بارے میں بدگمان ہو گئے، اللہ کے بارے میں ہمارا دل پھر گیا. ہم اللہ ہمارے ساتھ ویسے ہی کرے گا. ہم کیسا اللہ کے بارے میں سوچتے ہیں اللہ ہمارے ساتھ ویسا کرتا ہے. اللہ نے فرمایا میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوں، اور بندہ جب مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا میں بھی اس کو اپنے دل میں یاد کرتا ہوں. کتنی بڑی بات ہے. ہم یہاں زمین پر بیٹھ کر کے اللہ کو یاد کرتے ہیں، اللہ عرش پر ہم کو یاد کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر میرا بندہ لوگوں کے درمیان میرا تذکرہ کرتا ہے، لوگوں کے بیچ میں مجھے یاد کرتا ہے، تو میں اس سے بہتر مجلس میں اس کو یاد کرتا ہوں. یعنی ہم انسانوں کے درمیان اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ فرشتوں کے درمیان ہمارا ذکر کرتا ہے. کتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہم زمین پر بیٹھے ہوں اور ہمارا تذکرہ آسمان پر ہو، ہمارا تذکرہ فرشتوں کے بیچ میں ہو، ملائکہ کے درمیان ہو. یہ اللہ کے ذکر کے فائدے. پھر اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے بندہ مجھ سے قریب ہوتا ہے، فرائض کے ذریعے سے، نوافل کے ذریعے سے، یہاں تک کہ بندہ مجھ سے اتنا قریب ہو جاتا ہے میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا، میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. بعض لوگوں نے اس حدیث کا غلط مفہوم نکالا، گمراہ ہو گئے، صوفیہ ہو گئے، اور حلول کا عقیدہ ان کے اندر آ گیا کہ اللہ تعالیٰ کسی کے درمیان حلول کر جاتا، جبکہ حقیقت یہ ہے، اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتا، وہ آنکھوں سے وہی چیز دیکھتا ہے جو اللہ کو پسند ہے. میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، یعنی اس کے ہاتھوں کی حفاظت کرتا ہوں، وہ ہاتھ کسی ایسی چیز کو نہیں چھوتا ہے جسے اللہ ناپسند کرتا ہے. میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، یعنی غلط کاموں کی طرف قدم نہیں اٹھتے. یہ ہے اس کا مفہوم. اسی لیے میں کہتا ہوں حدیث اہل حدیث سے پڑھا کرو، حدیث اہل حدیث سے سمجھا کرو. ہر آدمی حدیث کا مفہوم نہیں سمجھ پاتا، اس لیے خود مفتی بننے کی کوشش نہ کریں، بلکہ جو حدیث سمجھ میں نہ آئے، علماء ربانی، اہل حدیث علماء سے جو کتاب و سنت کا علم رکھتے ہیں، ان سے سمجھنے کی کوشش کریں. اسی طریقے سے ذکر الہی کے جو بہت سارے فائدے ہیں، اس میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ شیطانی وساوس سے اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتا ہے. آج شیطان کا مسئلہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ شیطان انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو کتنا پاور دیا، یجری کا مجرا دم، یہ خون کی طرح دوڑتا ہے ہماری رگوں میں، وسوسے پیدا کرتا ہے، برے برے خیالات لاتا ہے، بھائیوں کے بارے میں، پڑوسیوں کے بارے میں، رشتہ داروں کے بارے میں، دوستوں کے بارے میں. آپ دیکھتے ہوں گے دو آدمیوں کے درمیان دوستی رہتی ہے، کسی ایک مسئلے میں اختلاف ہو جاتا ہے، دونوں دشمن ہو جاتے ہیں. شیطان وہاں فائدہ اٹھاتا ہے. دو بھائیوں میں آپس میں الفت اور محبت رہتی ہے، شیطان ایک دوسرے کے خلاف ذہن میں بات ڈال دی، دو بھائیوں میں دشمنی ہو گئی. آپ کہیں گے حالات ہی ایسے تھے. حالات تو سب کے ایسے رہتے ہیں، ہر انسان گنہگار ہے. اگر ہم اپنے بھائی سے دشمنی کر رہے ہیں صرف اس بنیاد پر کہ اس نے غلطی کی ہے، تو کیا ہم غلطی نہیں کر رہے ہیں؟
شیطان اس غلطی کو اس ناحیے سے اتنا خطرناک بنا کر پیش کرتا ہے کہ ہم اس ایک غلطی سے اپنے سامنے والے سے دشمنی کر لیتے ہیں. یہ شیطانی وساوس ہیں. میرے بھائیوں، اپنے دوستوں کے اوپر اعتماد کرو، اپنے بھائیوں کے اوپر اعتماد کرو، اپنے رشتہ داروں کے اوپر اعتماد کرو. غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، خطائیں سب سے ہوتی ہیں، اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرو. اصلاح کرنے کے بجائے دشمنی کر لینا یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. شیطان چاہتا ہی یہی ہے تاکہ لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا کر دے، لوگوں کو ایک دوسرے سے دور کر دے. اپنے دوستوں، اپنے بھائیوں، اپنے رشتہ داروں، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. کبھی ان سے کوئی غلطی ہو جائے، معاملات کا تصفیہ کر لو بیٹھ کر کے تنہائی میں. مسئلہ کیا ہے؟ کوئی مسئلہ دنیا میں ایسا نہیں ہے جس کو حل نہیں کیا جا سکتا. مسئلہ حل کرنے کے بجائے دشمنی کر لینا یہ شیطانی وساوس ہیں، یہ شیطان کی چالیں ہیں جس سے ہمیں اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. شیطان جب تمہارے دل میں کوئی ایسا وسوسہ پیدا کر دے، کوئی ایسا خیالات پیدا کر دے جس سے ایک دوسرے کے درمیان دشمنی ہو جائے، فاستعذ باللہ، تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرو، اعوذ باللہ پڑھ لیا کرو، اللہ کو یاد کر لیا کرو. شیطان کو خوش ہونے کا موقع نہ دو. میرے بھائیو، آج چھوٹی چھوٹی باتوں میں ہم ایک دوسرے سے کتنے دور ہو گئے ہیں. صرف اگر تحقیق کیا جائے، چھوٹا مسئلہ جو دو منٹ کے اندر حل کیا جا سکتا ہے، اللہ کے واسطے، اللہ کے واسطے ان چیزوں کو دور کرو. چار دن کی زندگی نفرتوں کے ساتھ نہیں، محبتوں کے ساتھ گزارنے کی کوشش کرو. تب موت کا فرشتہ اللہ کا پیغام لے کر کے آ جائے اور ہمیں اس کی آواز پر لبیک کہہ کر کے دنیا سے رخصت ہونا پڑے. دلوں میں نفرت اور بغاوت اور حسد اور بغض اور کینہ کپٹ رکھ کر زندگی مت گزارو. دلوں کو اللہ کے ذکر سے معمور کرو. شیطان کو ہنسنے کا موقع نہ دو. وَإِمَّا يَمْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. جب بھی شیطان تمہارے دل میں برے خیالات پیدا کرے، وسوسے پیدا کرے، اللہ کی پناہ مانگ لیا کرو، اللہ سے قریب ہو جایا کرو. میرے بھائیو، اللہ کے ذکر کے جو بہت سارے فائدے ہیں، اس میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ کل محشر کے میدان میں جب اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ سات خوش نصیب لوگوں کو اپنے عرش کا سایہ نصیب کرے گا. اس میں سے ایک شخص وہ ہوگا جو اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہوگا. وہ سات کون لوگ ہیں؟ بارہا اس کا تذکرہ کیا جا چکا ہے. ایک شخص وہ ہوگا، من ذکر اللہ خالیا ففازت عینہ، جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا، تنہائی میں اللہ کا ذکر کیا اور اس کی آنکھیں آبدید ہو گئیں. اللہ کے ذکر سے اس کی آنکھوں سے آنسو جھلک گئے، اللہ کے ذکر سے اس کی آنکھیں اشکبار ہو گئیں. اللہ کا ذکر کرنے والا ایسا نوجوان، بوڑھا، مرد، عورت جو اللہ کے ذکر سے اپنی آنکھوں سے آنسو نکال دے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ قیامت کے دن میں اس کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دوں گا، جس دن اللہ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. اللہ ہم سب کو سایہ نصیب فرمائے. ذکر الہی کے جو بہت سارے فائدے ہیں، اس میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ ذکر سے زندگی، انسان کی زندگی زندگی ہے، اور ذکر الہی کے باوجود، اس کے بغیر انسان کی زندگی زندگی نہیں ہے، موت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جو اللہ کو یاد کرتا، وہ شخص جو اللہ کو ذکر کرتا ہے، اس کی مثال ایسی ہے کہ وہ زندہ ہے. وہ زندہ ہے کیوں؟ اللہ کے ذکر کے ساتھ زندہ ہے. اور وہ شخص جو اللہ کو یاد نہیں کرتا ہے، اللہ کا ذکر نہیں کرتا ہے، اس کی مثال میت کی ہے، وہ مردہ ہے. گرچہ ہماری نگاہوں میں وہ زندہ ہے، چلتا پھرتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ مردہ ہے. کہتے ہیں نہیں، چلتی پھرتی لاش ہے. ایسی زندگی کا کیا فائدہ جو اللہ کے ذکر کے بغیر ہو؟ میرے بھائیو، اللہ کے ذکر سے زندگی ملتی ہے. اللہ کے ذکر کے بغیر انسان کی زندگی زندگی نہیں، اس سے بہتر موت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ بہترین واقعہ، آپ ایک بار اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور ایک شخص آپ کے سامنے سے گزرا، اونٹ پر سوار، شاہانہ لباس میں،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا صحابہ سے کہ یہ کون ہے؟ کہا اپنی قوم کا سردار ہے، اللہ کے رسول، بہت بڑا آدمی ہے. کہا اچھا، اس کی حیثیت کیا ہے؟ کہا اگر یہ کسی کو امان دے دے تو لوگ اس کی امان کو قبول کرتے ہیں، اگر فیصلہ کر دے تو لوگ اس کے فیصلے کو تسلیم کرتے ہیں، اگر کسی کے پاس شادی کا پیغام بھیج دے تو لوگ اپنی بیٹیاں اس کو دینے میں خوشی محسوس کرتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا اچھا ایسی بات ہے. تھوڑی دیر کے بعد وہاں سے ایک دوسرا شخص گزرا، پھٹے پرانے لباس، پھٹی ہوئی جوتیاں، فقیرانہ لباس میں. اللہ کے نبی نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا اللہ کے رسول یہ اپنی قوم کا گرا ہوا آدمی ہے، معمولی آدمی ہے. کہا اس کی حیثیت کیا ہے؟ کہا اگر یہ کسی کا فیصلہ کرے تو کوئی اس کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرے گا، کسی کو امان دے تو لوگ اس کی امان کو قبول نہیں کرتے ہیں، کسی کے پاس شادی کا پیغام بھی کوئی اپنی بچی کو دینا پسند نہیں کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ حدیث کے الفاظ ہیں، وہ پہلا شخص جو شاہانہ لباس میں سواری پر بیٹھ کر گیا تھا، ایسے شخص سے یہ پوری دنیا بھر جائے، پوری دنیا ایسے انسان سے بھر جائے، یہ ایک آدمی اپنی ایمان کی وجہ سے ان تمام پر بھاری ہے. یہ ہے ایمان کی طاقت، یہ ہے ایمان کی قوت. ہم دوسروں کی زندگیوں کو دیکھ کر کے، دوسروں کی گاڑیوں کو دیکھ کر کے، دوسروں کے بنگلوں کو دیکھ کر کے، دوسروں کے کر و فر کو دیکھ کر کے ہم مرعوب ہو جاتے ہیں. ایک مسلمان مرعوب ہو جائے، ارے یہ زندگی کی ٹھاٹ باٹ، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. دنیا تو اللہ تعالیٰ فرعون کو بھی دیا تھا، نمرود کو بھی دیا تھا، شداد کو بھی دیا تھا، حامان کو بھی دیا تھا. دنیا کی عیش پرستی یہ اصل نہیں ہے، دنیا میں ہوتے ہوئے آخرت کی تیاری کر لینا یہ اصل ہے. لیکن بعض کمزور ایمان والے دوسروں کی دولت کو دیکھ کر کے اپنے آپ کو کمتر سمجھنے لگتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قارون کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ قارون جب بہترین لباس پہن کر کے اور بہترین خوشبو لگا کر کے نکلا تو کمزور ایمان والوں نے کہا اے کاش ہمارے پاس بھی ایسا ہوتا. لیکن جو صاحب ایمان تھے، مضبوط ایمان والے تھے، وہ جانتے تھے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. میرے بھائیو، اس دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر اس دنیا کی حیثیت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی نہیں دیتا. لیکن ہمارا ایمان اتنا کمزور ہے کہ ہم لوگوں کے زرق برق زندگی کو دیکھ کر کے مرعوب ہو جاتے ہیں. ایک پکا مومن کبھی ان باتوں سے مرعوب نہیں ہوتا، کبھی ان باتوں سے مرعوب نہیں ہوتا. تیرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، تیرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. یہ ہے ہماری زندگی، خودی کو بیچ کر کے دولت کما لینا، خودی کو بیچ کر کے عزت کما لینا، خودی کو بیچ کر کے اپنے آپ کو بڑا بنا لینا، یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے. ہمارا طریقہ یہ ہے عزت کے ساتھ زندگی گزارو، چاہے معمولی ہی زندگی کیوں نہ ہو. اللہ کے ذکر کے بغیر انسان کی زندگی زندگی نہیں، موت ہے. ذکر الہی سے اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ترازو کو بھر دے گا، قیامت کے دن بندوں کے اعمال تولے جائیں گے. اللہ کے ذکر سے اللہ تعالی وزن کو، ترازو کو بھر دے گا. پیارے نبی نے فرمایا الطہور شطر الایمان، پاکی آدھا ایمان ہے. والحمدللہ تملا المیزان، اور الحمدللہ یہ میزان کو بھر دے گا. وسبحان اللہ والحمدللہ تملان، اور سبحان اللہ الحمدللہ کہنے سے دونوں زمین اور آسمان کے درمیان جتنی چیزیں ہیں یہ بھر جائیں گی. سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اس کو ہم کوئی اہمیت نہیں دیتے ہیں. قیامت کے دن ترازو میں اس کا وزن بہت بھاری ہوگا. صحیح بخاری کی حدیث ہے، ہمارے نبی نے فرمایا کلیمتان حبیبتان الی الرحمن، دو کلمے ہیں اللہ کو بہت محبوب ہیں. خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت ہلکے ہیں.
ثقیلتان فی المیزان، میزان میں بہت بھاری ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ہر انسان کہہ سکتا ہے، بوڑھا بھی پڑھ سکتا ہے، جوان بھی پڑھ سکتا ہے، مرد بھی پڑھ سکتا ہے، عورت بھی پڑھ سکتی ہے، بچے بھی پڑھ سکتے ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ہمارے نبی نے فرمایا قیامت کے دن یہ ترازو کو بھر دے گا، وزنی کر دے گا، زبان پر آسان ہے، اللہ کو محبوب ہے اور بڑا وزنی ہے۔ اسی طریقے سے ذکر الہی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب چند افراد بیٹھ کر کے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کی باتیں سنتے اور سناتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اسے گھیر لیتی ہے، فرشتے اسے گھیر لیتے ہیں اور ان کے اوپر سکونت طاری ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ ذکر کی مجلسیں منعقد کرنا، لیکن ذکر کا طریقہ وہی ہونا چاہیے جو ہمارے نبی نے بتایا، جو ہمارے نبی نے فرمایا ہے۔ ذکر اپنی طرف سے کرنا یہ صحیح نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ ذکر کو شارٹ کر دیتے ہیں، لا الہ الا اللہ یہ ذکر ہے، جب بھی آپ کہیں لا الہ الا اللہ، بعض لوگوں نے لا الہ الا اللہ کو شارٹ کیا الا اللہ الا اللہ، غلط ہے، غلط ہے، یہ صوفیہ کا طریقہ ہے، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، الا اللہ کہنا یہ صوفیہ کا عقیدہ، یہ صحیح نہیں ہے۔ اور بعض لوگوں نے الا اللہ کو بھی ختم کر دیا، اللہ اللہ اللہ، نہیں، لا الہ الا اللہ، اللہ کے ساتھ اللہ اکبر، اللہ کے ساتھ سبحان اللہ، اللہ کے ساتھ الحمدللہ، یہ ساری چیزیں ملائی جائیں، صرف اللہ کا اللہ اللہ اللہ، نہیں، صحیح نہیں ہے، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ اس سے بھی بڑھ کر کچھ لوگوں نے کیا کہا، جو بہت زیادہ پہنچے ہو گئے، ہو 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 ہو، یہ کیا ہے، یہ سب نظریات کیا ہیں؟ شیطان انسان کو کہاں تک لے گیا ہے، شیطان انسان کو کہاں تک گمراہ کیا ہے؟ ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ سے قریب ہو گئے، یہ چیزیں اللہ سے دور کرتی ہیں۔ ذکر کا وہی طریقہ اپنایا جائے جو اللہ کے نبی نے اپنایا ہے، آپ سے پہلے دوسرے انبیاء کرام نے اپنایا ہے، لا الہ الا اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کہا کہ اے اللہ تعالیٰ، مجھے کوئی ایسا کلمہ سکھا دے جس کے ذریعے سے میں تجھے یاد کرتا رہوں، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، لا الہ الا اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ تعالیٰ تیرے سارے بندے لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، سارے بندے لا، کچھ مجھے آدمی کی عادت ہوتی ہے نا، کچھ ذرا الگ ہونا چاہیے، کل جدید لذیذ، ہر جدید چیز لذیذ ہوتی ہے، ہم نئے کی تلاش میں رہتے ہیں، یہ نیا نا یہ بڑا خطرناک ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہی کہا، اے اللہ تیرے سارے بندے یہی پڑھتے، کچھ دوسرا بتا دے۔ کہا موسیٰ، لا الہ الا اللہ یہ ایک پلڑے میں رکھا جائے اور پوری دنیا دوسرے پلڑے میں رکھا جائے، لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، طریقہ وہی ہونا چاہیے جو اللہ نے بتایا ہے، اللہ کے رسولوں نے بتایا ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اللہ کا ذکر کثرت سے کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اسی طریقے کے مطابق جس طریقے پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو تعلیم دی ہے۔ اے اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنا دے، نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما، بدعات و خرافات سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم سب کے کاروبار میں ترقی عنایت فرما۔ اے اللہ حرام کاری سے ہماری ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمارے مساجد کی، مدارس کی، مکاتب کی، جامعات کی حفاظت فرما۔ اے اللہ یہ اسلامی قلعے ہیں، اے اللہ تو ان کی حفاظت فرما، یہاں سے بلند ہونے والی آواز کو پوری دنیا تک پہنچا دے۔ اے اللہ ہم سب کو تیرے دین کی خدمت کرنے والا بنا دے۔ اے اللہ ہمارے سامنے جو مشکلات ہیں، جو مسائل ہیں، اے اللہ تو ان کو دور کر سکتا ہے۔ اے اللہ تیرے ہاتھ میں سب کچھ ہے مولا، اے اللہ پر امن فضا بنا دے مولا، اے اللہ حالات کو سازگار کر دے مولا، اے اللہ ہمارے اس شہر کو، ہماری اس ریاست کو، ہمارے اس ملک کو امن کا ملک بنا دے، امن کی ریاست بنا دے، امن کا شہر بنا دے مولا۔ اے اللہ حاسدین کے حد سے،
حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمارے جان کی، مال کی، عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہماری خواتین کی، ہماری بہو بیٹیوں کی عزتوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جب تک دنیا میں رکھ، اسلام پر قائم رکھ، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔